अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सब जनान को तुम्हें भी ये वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम पढ़ को ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा को शाबानुल मुअज़्ज़म अब चलता है इस महीने का 3वें तारीख के बारे में इंशाअल्लाह 10 हदीसा मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। हमें आज की पहली बात आपको इस्लामी तारीख़ के बारे में, इस्लामी तारीख़ का तो हिस्ट्री के बारे में, हज़रत मिक़दाद बिन अमर रदी अल्लाह अन्हु के बारे में। हज़रत मिक़दाद बिन अमर रदी अल्लाह अन्हु उन 7 खुशनसीब सहाबा में से एक हैं जिन्होंने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुंचकर पहले ईमान कबूल किया और मक्की ज़िंदगी में मुशरिकीन के जुल्म और सितम का निशाना बनाए गए। उन्होंने हबशा और मदीना दोनों की हिजरत फरमाई। जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंगे बदर के मुतालिक मशवरा किया तो उन्होंने ही अंसार की तर्जमानी करते हुए अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, हम मूसा अलैहिस्सलाम की कौम की तरह नहीं, बल्कि हम आपके साथ मिलकर आगे पीछे दाएं बाएं हर तरफ से आखिरी दम तक लड़ेंगे और कभी आपका साथ नहीं छोड़ेंगे। वो घुड़सवारी, नेज़ाबाजी और तीर अंदाज़ी में कमाल दर्जे के महारत रखते थे। उन्होंने ग़ज़वा बदर में 100 ज़िरा पोशा मुशरिकीन का बड़ी बेजिगरी से मुकाबला किया। वो बेते रिज़वान में भी शरीक हुए और हज्जतुल वदा के मौके पर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज अदा करने का सादत भी हासिल हुआ। उनका कुरान सुनकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये इबादत गुज़ार बंदा है और अल्लाह ने मुझे अली, मिक़दाद, सलमान और अबू ज़र से मोहब्बत करने का हुक्म दिया है। उनकी ज़िंदगी में इश्क़ रसूल और शहादत का जज्बा नुमाया नज़र आता है। बिल आखिर 70 साल से ज़ायद उम्र का तो ज़्यादा उम्र पाकर 3 हिजरी में इंतकाल फरमाया। जनाजे की नमाज अमीरुल मोमिनीन हज़रत उस्मान गनी रदी अल्लाह अन्हु ने पढ़ाई और जन्नतुल बक़ी में दफन किया गया। 2वीं बात आपको अल्लाह की कुदरत के बारे में। हमारे जिस्म में खून कौन बनाता है? अल्लाह ताला ने इंसानी ज़िंदगी का दारो मदार जिन चीज़ों पर रखा है उनमें से एक खून है। अगर जिस्म में खून की कमी हो जाए या खून बनना बंद हो जाए तो इंसान का ज़िंदा रहना मुश्किल हो जाएगा। खून के अंदर एक किस्म की हरारत और गर्मी होती है जिससे वो पूरे जिस्म में दौड़ता है और हमारी ज़िंदगी चलती रहती है। यकीनन ये अल्लाह का बनाया हुआ निज़ाम है कि बेज़बान चीज़ों से इंसान को ज़िंदगी बख्शने वाला खून बनाता है। अब 3वीं बात एक फ़र्ज़ के बारे में। एक ही करेंसी का आपस में तबादला, एक ही करेंसी का तो एक ही मुल्क के पैसे बदलाते नहीं, उसके बारे में क्या देखेंगे। अगर एक मुल्क की करेंसी का तबादला उसी मुल्क की करेंसी से किया जाए तो दोनों की मिक़दार में बराबरी और एक ही मजलिस में कब्ज़ा फ़र्ज़ है। लिहाजा ख़राब नोट ज़्यादा मिक़दार में मिक़दार का तो तादाद में, अमाउंट में, ख़राब नोट ज़्यादा मिक़दार में लेकर अच्छे नोट कम मिक़दार में देना हराम और सूद है। शामी 20439 मसाइल फ़िल मुखाश के रेफरेंस में से। अब आपको 4वीं बात आपको एक सुन्नत के बारे में। सोते वक्त मुवज़्ज़तैन पढ़ना का तो क्या देखेंगे। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर रात जब बिस्तर पर लेटे थे तो दोनों हाथों को दुआ मांगने की तरह
ملا کر سورہ قل هو اللہ احد اور قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس پڑھ کر ان پر دم فرماتے، پھر تمام بدن پر سر سے پاؤں تک جہاں جہاں ہاتھ جاتا ہاتھ پھیر لیا کرتے تھے۔ 3 مرتبہ ایسا ہی کرتے تھے۔ سر سے ابتدا کا تو شروع کرتے سر سے شروع کر کو، اور پھر منہ اور بدن کے اگلے حصے پر، پھر باقی بدن پر پھیرتے۔ صحیح بخاری حدیث 5017 عائشہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ اب 5ویں بات آپ کو ایک اہم عمل کی فضیلت، قرض معاف کرنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک تاجر لوگوں کو، تاجر کا تو بیپار والا بزنس مین کہتے ہیں ان کو، ایک تاجر لوگوں کو قرض دیا کرتا تھا۔ پھر جب یہ دیکھتا کہ کوئی مجبور ہے تو اپنے بچوں سے کہتا کہ اس کا قرض معاف کر دو، امید ہے کہ اللہ ہم کو بھی معاف کر دے گا۔ جب وہ مر گیا تو اس کے اس عمل کے بدولت اللہ تعالیٰ نے اس کی مغفرت فرما دی۔ صحیح بخاری حدیث 2078 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ اب آپ کو ایک گناہ کے بارے میں 6ویں بات، ہلاک کرنے والی چیزیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہلاک کرنے والی 7 چیزوں سے بچو۔ لوگوں نے پوچھا وہ کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ 7 چیزیں ہم بولتے ہیں اب: شرک کرنا، جادو کرنا، ناحق قتل کرنا، سود کھانا، یتیم کا مال کھانا، اسلامی جنگ میں پیٹھ پھیر کر بھاگ جانا، پاک دامن عورت پر تہمت لگانا۔ صحیح بخاری حدیث 2766 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 7ویں بات آپ کو دنیا کے بارے میں، دنیا اللہ کی نظر میں دنیا کہتے سو کیا بولتی ہیں؟ ہاں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کے نزدیک اس کی مخلوقات میں سے کوئی چیز دنیا سے زیادہ قابل نفرت نہیں، اور اس اللہ نے جب سے اس دنیا کو پیدا کیا ہے کبھی بھی اس کی طرف توجہ سے نہیں دیکھا۔ کنز الامل 6102 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ کہ تو دنیا خود اللہ تعالیٰ بنے، اللہ دنیا کی طرف ایک بار بھی توجہ سے دیکھے نہیں، ہمیں دنیا میں ہوتے مشغول ہونا نہیں، دنیا سے بے رغبتی کرنا کر کو بولتے ہیں۔ اب 8ویں بات آپ کو آخرت کے بارے میں، نیک بندوں کا جنت میں احترام۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یہ مقرب بندے نعمتوں کے باغات میں ہوں گے۔ یہ مقرب بندوں کا ایک گروہ اگلے لوگوں میں سے ہوگا اور تھوڑے لوگ پچھلے لوگوں میں سے ہوں گے۔ وہ لوگ سونے کے تاروں سے بنے ہوئے تختوں پر تکیہ لگائے آمنے سامنے بیٹھے ہوں گے، اور ہمیشہ ایک ہی عمر کے لڑکے ان کی خدمت کے لیے کٹورے، لوٹے اور بہتی ہوئی شراب کے جام لے کر گشت لگا رہیں گے، جس شراب سے نہ ان کے سر میں درد ہوگا اور نہ ان کے ہوش اڑیں گے۔ سورہ واقعہ میں 12-19 آیات کے ریفرنس میں سے۔ 9ویں بات آپ کو طب نبوی سے علاج، مریض کو شفائے کامل کی دعا دینا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی آدمی کسی مریض کی عیادت کو جائے، عیادت کو تو وزٹ کرنے، دیکھنے کے واسطے گئے تو یہ دعا دے۔ وہ دعا کون سی ہے؟ تو اللہم الشفی ابتکا ینکعلکا ادون او یمشلکا الی جنازتن۔ اس کا ترجمہ کیا ہے؟ تو معنی، یا اللہ اپنے بندوں کو شفا دے تاکہ تیرے دشمن کو تکلیف پہنچائے یا تیری رضامندی حاصل کرنے کے لیے جنازے کے ساتھ جائے۔ ابو داود 3107 ابن عمر رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ اب آخری 10ویں بات قرآن کی نصیحت کے بارے میں، اللہ کا نافرمان اندھا کر کے اٹھایا جائے گا۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جو شخص میری نصیحت سے منہ موڑے گا
تو اس کو بڑی تنگ زندگی ملے گی اور قیامت کے دن ہم اسے اندھا کر کے اٹھائیں گے۔ قرآن میں سورہ طٰہٰ میں 124 آیت کے ریفرنس میں سے قیامت کے دن اندھا اٹھاتے سو پلس زندگی بہت تنگ کر ڈالتی ہے، تو دنیا میں بھی آخرت کا بھی دو بھی بولیں۔ کسے اللہ کا نافرمان کرے تو اللہ کی باتوں سے، اللہ کے نصیحت سے منہ موڑے تو۔ الحمدللہ آج کا 5 منٹ کا مدرسہ 3 شعبان المعظم کے بارے میں ہمیں بات کر لی ہے۔ انشاءاللہ کل 4 شعبان المعظم کے بارے میں بات کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔